مکمل کوشش کرو، جہاد کرو، واتقوا اللہ لعلکم تفلحون، اور اللہ کا تقوی اختیار کرو تاکہ تم فلاح پاؤ، کامیابی پاؤ. تو اس آیت میں بھی دیکھیے صبر کا حکم دیا، صبر کرو، جم جاؤ، جہاد کرو، کوشش کرو اللہ کی راہ میں، اللہ سے ڈرتے رہو، اور اللہ نے فرمایا کہ لعلکم تفلحون، تاکہ تم کامیابی پاؤ. تو یہاں کیا کہا؟ صبر کرو. وہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم آیا صبر کرنے کا، یہاں ہم سب کو آ رہا ہے، مطلب صحابہ کو آیا تھا، صبر کرو، جم جاؤ، مضبوطی کے ساتھ ہے نا، ایمان پہ جم جاؤ، دشمن کے خلاف جم جاؤ، مصیبتوں اور پریشانیوں کے خلاف جم جاؤ، ایمان لانے کی وجہ سے جو آتی ہے، جم جاؤ، اور اس کے بعد خوب کوشش کرو اللہ کی راہ میں، جہاد کرو، واتقوا اللہ، اور تقوی اختیار لعلکم تفلحون، تاکہ تم کامیاب ہو. تو اگر مجھے اور آپ کو کامیاب ہونا ہے تو طریقہ بتا دیا، صبر سب سے پہلے، مضبوطی کے ساتھ جم جانا، کوشش کرتے رہنا، تقوی اختیار کرنا، فلاح پا لینا، اسٹیپس ہیں نا. ہم بول رہے کامیابی دنیا میں کیوں نہیں ملتی؟ کیا صبر کیا؟ صبر مطلب وہ دین پر چلے جس کے وجہ سے تکلیف آئی، پھر صبر کرنا پڑا، پھر اس صبر کے اندر مضبوطی سے جمے رہے ہم کبھی، اس کے بعد ہم نے اپنی کوششیں لگائی، جہاد کی اللہ کی راہ میں، اس کے بعد تقوی اختیار کیا. ہم کچھ بھی نہیں چاہتے، اور چاہتے بس نام بھی مسلمانوں میں ہو، مرے تو فرشتے مسلمانوں کے اندر حساب لکھ لے، اور اس کے بعد حساب و کتاب مسلمانوں میں ہو، اور پھر آخر میں جنت میں چلے جائے. لیکن باقی صبر، تقوی، شکر اور وہ نہیں، وہ سب ہم سے نہیں ہوں گا. بس ہم کو جنت چاہیے، باقی ہم کو بیچ میں کوئی طریقہ نہیں اختیار کرنا ہے اس کو حاصل کرنے کا. جبکہ دنیا کے معاملات میں ایک چھوٹا سا پلاٹ لینا ہے تو کیا کیا ذریعے اور وسیلے اختیار کرتے ہیں؟ ادھار لینے کا، لون لینے کا، پیسے جمع کرنے کا، مختلف طریقوں سے کلیکشن کرنے کا، کچھ پیسے آ جائے، کچھ نہ کچھ کر کے محنت کر کے پھر بولتے ہیں، اور ہسٹری بھی سناتے، یہ گھر جب لیا تھا میں نے اتنے 100 روپے کا، آج اتنے کروڑ کا ہو گیا، اتنے لاکھ کا ہو گیا، اتنی محنت کیا، ایسے بنایا، پہلی بار یوں ہوا، دوسری بار یوں، اتنی ساری چیزیں. لیکن جنت کے لیے کوئی کوشش نہیں، اس کے لیے ایک بھی تکلیف نہیں چاہیے مجھے. دنیا کے لیے میں سارے لوگوں سے جانے کے خلاف ہوں، ہر اتھارٹی کے خلاف جانے کے لیے کھڑا ہوا ہوں، سب پر کیس ڈالنے اور سب کی کیس برداشت کرنے کے لیے کھڑا ہوں، لیکن دین کے لیے مجھے ایک بھی کیس نہیں چاہیے، ایک بھی تکلیف نہیں چاہیے، ایک بھی اتھارٹی کے خلاف نہیں جانا ہے. پھر مجھے بدلہ بھی چاہیے، اس کے بدلے جنت کا گھر. بڑی تعجب کی بات ہے، یاد رکھیے، یہ اتنے آسانی سے نہیں ملتا. ٹھیک ہے، آگے اللہ رب العزت فرماتا ہے سورہ حج سورہ نمبر 22 آیت نمبر 35 کے اندر اللہ نے فرما رکھا، الذین اذا ذکر اللہ اجلت قلوبهم، کہ جب ایمان والوں کے سامنے اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کے دل جو ہے اللہ کے ذکر کی وجہ سے جو ہے اللہ فرماتا ہے کہ وہ اجلت کرتے ہیں. ٹھیک ہے، ان کے دل اجلت کر کے دل ہل جاتے ہیں جب اللہ کا ذکر مومنوں کے سامنے کیا جاتا ہے، ان کے دل جو ہے ہل جاتے ہیں. اور آگے فرمایا، اور اللہ رب العزت نے کہا، اجلت قلوبهم والصابرین علی ما اصابہم، اور وہ صبر کرتے ہیں جو اللہ مصیبت ان کو دیتا ہے. تو ایک تو اللہ کے مومن بندوں کا تذکرہ یہ آیا کہ جب ذکر کرتے اللہ کا تو ان کے دل ہل جاتے ہیں، اور دوسرا کیا ہے، جب کوئی تکلیف اللہ دیتا ہے تو اس پہ کیا کرتے ہیں، صبر کرتے ہیں. ہے نا، تو دو صفتیں بتائی جا رہی ہیں اللہ کے نیک بندوں کی، ایک اللہ کے ذکر پہ ان کے دل اجلت کرتے ہیں، ہل جاتے ہیں، دہل جاتے ہیں، کانپ جاتے ہیں، اور دوسری صفت کیا بتائی، صبر کرتے جب اللہ مصیبت دیتا ہے. تو نہ آج ہم میں یہ صفت پائی جا رہی ہے کہ کوئی ہمارے سامنے اللہ کا ذکر کرے تو ہمارے دل اجلت قلوب ہو، مطلب ہمارے دل کبھی ہل جاتے ہیں، بلکہ ہوتا یہ کہ ہم بولتے ہیں بس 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 یہ بات مت کرو، ابھی یہ دنیا کا معاملہ چل رہا ہے، اس کو ایسے ڈیل کرنے دو، ہم کو یہ بعد میں بات کریں گے. ٹھیک، یا کوئی پڑھ بھی دے تو پھر کیا سمجھ میں آنے والا، ٹھیک ہے آپ نے پڑھ دیا لیکن ترجمہ مت کرو، اب چلے جاؤ، اس لیے کہ سمجھے تو عمل کرنا پڑے گا نا، تو ابھی سمجھ میں نہیں آئی بات، اس لیے یہاں سے چلے جاؤ. ہاں، ایسا بھی دیکھا ہوں میں نے، بلکہ میں تو ایک ایسا واقعہ دیکھا ہوں کہ ایک صاحب ایک غلط کام کر رہے ہیں اور دوسرا ایک شخص جا کر ان کو سمجھانا چاہ رہا ہے، تو انہوں نے اپنی دونوں انگلیاں لی، ایک حقیقی واقعہ ہے، دونوں انگلیاں کان میں ڈالی اور بھاگنے لگ گئے، سیدھا بھاگنے لگ گئے، اور وہ دوسرے صاحب بھی ان کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، دیکھو آج سنا کے ہی رہوں گا، اور وہ بھاگ رہے آج تو نہیں سنوں گا. مطلب قرآن میں ایک واقعہ آتا ہے جب کافر جو اپنے کانوں میں انگلیاں ڈال لیتے ہیں اللہ کلام سن کے، وہ ہے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ. نوح علیہ السلام فرماتے ہیں اللہ سے جب کنکلوژن ہو گیا، 950 سال دعوت ہو گئی، اب رپورٹ پیش کر رہے ہیں، اللہ میں ان کو صبح اور شام پکارا، کھلے میں اور چھپے میں پکارا، اکیلے میں اور اجتماع میں ان کی پکارا، یہ مجھے دیکھ کر بھاگتے ہیں، مجھے دیکھ کر اپنی انگلیاں کانوں میں ڈالتے ہیں، مجھے دیکھ کر اپنے چہروں پہ کپڑا ڈال لیتے ہیں. تو کیا کرتے تھے ہدایت نہیں سننے کے لیے؟ تین کام کرتے تھے، ایک تو بھاگ جاتے تھے جیسی نوح علیہ، ارے نوح آ رہے چلو یہاں سے. دوسرا کام کرتے تھے، نوح علیہ السلام اگر نزدیک آ گیا بھاگنے کا چانس نہیں تو بولتے رہو ہم کو نہیں سننا. اور تیسرا، نوح علیہ السلام بولتے تھے لیکن اب دیکھنا نہیں، تو چہرے پہ کپڑا ڈال کے بیٹھ جاتے تھے. سمجھا؟ تو یہ کرتے تھے، تو آج ویسی حال ہو چکا ہے، تو دل کانپ جاتے ہیں. اور کیا اللہ نے فرمایا، قلوبهم والصابرین علی ما اصابهم، اور اللہ کے جو ہے وہ صبر کرتے ہیں جو مصیبت اللہ دیتا ہے. تو ہمیں بھی یاد رکھیے، صبر کا دامن نہیں چھوڑنا، یاد رکھیے صبر، یہ بڑی اہم چیز ہے، یاد رکھیے صبر
बहुत अहम चीज़ है, इसको समझने की ज़रूरत है, याद रखी, और इस सिफत को अपने अंदर लाने की ज़रूरत है, और अल्लाह से खूब गिड़गिड़ा के दुआ करने की ज़रूरत है कि अल्लाह हमें सब्र करने वाला बना। आगे अल्लाह ने फरमाया सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत 45 में, वस्तईनु बिस्सब्री वस्सलाह, ये मांगो सब्र और नमाज के जरिए। तो अल्लाह से मांगने का तरीका क्या है? आने वाली तकलीफ पर सब्र, जजा और फजा नहीं करना, और फिर नमाज, दोनों है, समझ रहा हूँ। तो सब्र और नमाज के जरिए मांगो। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से आता है, कोई मुसीबत, कोई आंधी, कोई परेशानी, कोई तूफान आता तो आप किस तरफ जाते? मस्जिद की तरफ जाते और नमाज पढ़ते, सब्र करते और नमाज। वस्तईनु बिस्सब्री वस्सलाह। तो सब्र और नमाज के जरिए मांगना सिखाया है इस दीन ने। इसी तरह सूरह बकरा में ही सूरह नंबर 2 आयत नंबर 153 में, 153 में अल्लाह फरमाता है, कहता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इस्तईनु बिस्सब्री वस्सलाह इन्नल्लाहा मअस्साबिरीन। ऐ वो लोगों जो ईमान लाए, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इस्तईनु बिस्सब्री वस्सलाह, ऐ वो लोगों जो ईमान लाए हो, सब्र और नमाज के जरिए मांगो, इन्नल्लाहा मअस्साबिरीन, बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। तो अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है, तो मांगो ईमान वालों, मांगो सब्र और नमाज के जरिए। तो क्या आज हम जब अल्लाह से मांगते हैं सब्र और नमाज के जरिए मांग रहे हैं? अल्लाह सिखा रहा है ना मांगने का तरीका, सब्र और नमाज। आज क्या सब्र करके नमाज के जरिए मांग रहे हैं? हमसे तो फर्ज नमाज नहीं होती, तो ये तो नफिल की बात हो रही ना। सब्र और सलाह के जरिए जो मांगू है, ये तो एक्स्ट्रा नवाफिल अदा करना है हमको सब्र के साथ, और मांगना अल्लाह से गिड़गिड़ाकर। रातों की नमाज क़यामुल्लैल के शक्ल में आप पढ़ें, या तहज्जुद की शक्ल में आप पढ़ें, ये रात में नमाजों के लिए आप खड़े हो, या उसके अलावा दिन में नमाज के लिए खड़े हो, और फिर मांगे, मुसीबत आई, नमाज शुरू की, और उससे अल्लाह से मांगना। लेकिन हम ये तरीका नहीं अपनाते, हमारे भर अपने ईजाद करता बहुत सारे तरीके हैं जो बहुत ज़्यादा शॉर्टकट और बहुत आसान भी है, कोई नमाज नमाज की ज़रूरत भी नहीं है, बहुत आसानी से हो जाते हैं ना, जबकि वो सारे रास्ते जो है शॉर्टकट नहीं है, वो लॉन्ग कट से, याद रखिए, और जन्नत तक जाते भी नहीं हो, मतलब वो रास्ते जन्नत के है ही नहीं जिस जो हमने ईजाद कर लिए। ये है मांगने का तरीका सब्र और नमाज के जरिए। तो कहा ए ईमान वालों, सब्र और नमाज के जरिए मांगो, और बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है, अल्लाह सब्र करने वालों को पसंद करता है। सब्र से ज़्यादा वसी और बड़ी नेमत किसी को अता नहीं हुई, कितनी बातें सब्र के तल्लुक से देखी आ रही है। इसी तरह सूरह आल इमरान सूरह नंबर 2 आयत नंबर 146 में अल्लाह ने फरमाया और कहा, वल्लाहु युहिब्बुस साबिरीन, कि अल्लाह ताला सब्र करने वालों से मोहब्बत करता है। सूरह यूसुफ सूरह नंबर 12 आयत नंबर 90 में, 90 में अल्लाह ने फरमाया और कहा, जो शख्स उससे डरता और सब्र करता रहे तो अल्लाह ताला नेकोकारों का अजर ज़ाया नहीं करते। तो जो सब्र करता है और अल्लाह से डरता है, अल्लाह ऐसे लोगों के अजर को ज़ाया नहीं करता। जो लोग अल्लाह से डरते हैं और नेकी करते हैं, मतलब सब्र करते हैं साथ में, तो अल्लाह ताला ऐसे लोगों का अमल ज़ाया नहीं करता। ये बात यूसुफ अलैहिस्सलाम के लिए कही गई कि यूसुफ अलैहिस्सलाम ने सब्र किया उनके भाइयों के कुएं में डालने के बावजूद, सब्र किया उनके कत्ल की कोशिश के बावजूद, सब्र किया हाकिम बनने के बाद अपने भाइयों को सामने देखने के बावजूद, है ना। यूसुफ अलैहिस्सलाम हाकिम बन गए थे, मिस्र के बहुत बड़े वजीर बन चुके थे, खजानुल अर्ज़, ज़मीन के जितने भी मादनियात निकलते उसके आप वजीर बना दिए गए थे, और उस वक्त इनके भाई गल्ला मांगने आए थे। तो जब यूसुफ तो बहुत छोटे थे जब इन्होंने कुएं में डाला था, भाई तो नहीं पहचान सके यूसुफ को, लेकिन यूसुफ ने तो सबको पहचान लिया, लेकिन उसके बाद भी सब्र, उसके बाद सारे भाइयों को माफ कर दिया, सब्र, उसके बाद सबको दावत दी कि आकर मिस्र में रहो, सब्र, अपने ही खातिलों को अपने साथ रखा, ये है सब्र, समझ रहे बात। तो ये सब्र जो है एक बहुत अजीम नेमत है, हमें इसके लिए कोशिश करना चाहिए। तो कहा यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में, जो शख्स उससे डरता रहा, तक्वा इख्तियार किया, सब्र करता रहा, तो अल्लाह ताला नेकोकारों के अजर को ज़ाया नहीं करते, जैसे यूसुफ अलैहिस्सलाम के अजरों को अल्लाह ने ज़ाया नहीं किया। जेल में जाने के बावजूद भी अल्लाह ने निकलवाया, निकालने के बाद एक ऐसी पोजीशन दी जो ज़ाहिर सी बात एक आम आदमी के लिए नामुमकिन थी। अंदाज़ा लगाइए, एक केस के अंदर आप जेल में थे और इल्ज़ाम बहुत संगीन, एक औरत ने डाला था कि मेरी इज्जत पे नऊज़ बिल्लाह यूसुफ ने हाथ डाला, जेल गए लेकिन सब्र का दामन नहीं छोड़ा, गलत रास्ता इख्तियार नहीं किया। यहाँ तो देखिए ना, जुर्म करो तो बचोगे वरना तुमको सज़ा मिलेंगी। तो कहा मैं सज़ा लेने को तैयार हूँ, जुर्म तो मेरे से होने वाला नहीं है, अब जुर्म तो मेरे से होने वाला नहीं, ठीक है, और जेल चले गए। एक वाक़ आता है जो है एक असलाफ में से, कि एक शख्स थे दीनदार, किसी औरत ने उनको किसी बहाने से घर बुला लिया, को मसला पूछना है, फलां काम करना है, वो चले गए, और जाने के बाद उसने कहा कि अब घर से बाहर गए मुझसे मुंह काला करे बगैर तो मैं चिल्लाऊंगी और लोगों को पता चल जाएगा, तुम्हारी इज्जत, तुम्हारा वखार, तुम्हारा इल्म, तुम्हारी किताबें सब ज़ाया हो जाएंगी फिर, क्योंकि तुम पर ये इल्ज़ाम रहेगा। अब वो परेशान होंगे क्या करना है, ये एक तरफ पूरा ज़िंदगी भर की कोशिश बर्बाद हो जाएंगी, दूसरी तरफ इस तरह से कर रही है कि छोड़ नहीं रही। तो कहा ठीक है मैं करता हूँ, मुझे सिर्फ बैतुल खला जाके आने दो। ठीक है बैतुल खला चले जाओ, बैतुल खला गए और बैतुल खला में से गंदगी निकाल के पूरे आंग पे मल ली,
باہر آ کے بولے اب کر لو، وہ بولی اتنا غلیظ آدمی، بدبو آ رہی، چل بھاگو جہاں سے. سمجھے آپ، اس نے خود عورت نے کہا کیا، سمجھ رہے آپ، کسی انسان کے آنکھ میں غلاظت ہے تو اس سے کون زنا کرے گا. تو دیکھیے کیسی حکمت سوچا، یہ نہیں سوچا کہ اب تو مصیبت میں پریشانی میں کربلیا تو مجبوری میں آئیں گا، فلاں ہوں گا، یہ ہوں گا، کچھ نہیں. حکمت سجائی، جا کر جو ہے ظاہر سی بات ہے دعا کی ہوں گی، اللہ بس یہ تو ایک مصیبت آ گئی، اس طرح سے عورت الزام لگا رہی ہے. حکمت کے ساتھ عمل کیا، اللہ تعالیٰ نے راستہ نکال دیا. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے کوئی راستہ نہیں تھا، اس لیے کہ اس زمانے کی وہ عورت حاکم کی بیوی تھی. سمجھ رہے آپ، اب حاکم کی بیوی ہے، اس کا مطلب یہ کہ چونکہ اس پہ الزام تھا، سب بولتا رہے رہے رہے، غلام پہ نظر ڈالی، غلام پہ نظر ڈالی، تو اب غلام کو جیل میں ڈالنا مجبوری تھی. یوسف علیہ السلام کے لیے چانس نہیں تھا، لیکن صبر کیا. صبر کرنے کے بعد نتیجہ کیا نکلا، اللہ تعالیٰ نے اسی ملک کا آپ کو حاکم بنا دیا، اور آپ کی نسلیں مصر پہ حکومت کرتے رہی کئی سالوں تک، مطلب بنی اسرائیل کو اللہ نے حکومت دے دی. تو یہ ہوتا ہے صبر کا بدلہ، خود یوسف علیہ السلام کو جو ملا، اور صبر کا بدلہ آپ کی قوم کو جو ملا. تو صبر بڑی اہم چیز ہے. جس نے ایک انسان کو قتل کیا اس نے پوری انسانیت کا قتل کیا، اور جس نے ایک انسان کو زندگی دی اس نے پوری انسانیت کو زندگی دی. وہ اسلام جو کسی معصوم کے قتل کی اجازت نہیں دیتا، کیا وہ دہشت گردی کی دعوت دے سکتا؟ وہ نبی جس نے کبھی اپنی ذات کے لیے ظالموں سے بدلہ نہیں لیا، کیا وہ اپنے امتیوں کو انسانیت کی تباہی کا پیغام دے سکتا ہے؟ آتنکواد کا ورودھ، شیخ عبد الحسیب مدنی کے ساتھ ہر منگل رات 9:30 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر، بہتر زندگی کے لیے. الرحمن الرحیم، الملک القدوس. کیا آپ جاننا چاہتے ہیں آپ کے رب کے اچھے اچھے نام؟ کیا آپ جاننا چاہتے ہیں اپنے رب کی اعلیٰ اعلیٰ صفات؟ اللہ سبحانہ و تعالی کے اسماء حسنہ جانیے شیخ نور الحسن مدنی کے ساتھ اللہ تعالی کے مبارک و پاک ناموں اور صفات کی خصوصیات ہر جمعہ رات 9:00 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر، بہتر زندگی کے لیے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایمان کی 70 یا 60 سے کچھ اوپر شاخیں ہیں، ان میں سب سے افضل لا الہ الا اللہ کہنا ہے، اور سب سے ادنا راستے سے تکلیف دہ چیز کا ہٹانا ہے، اور حیا بھی ایمان کی ایک شاخ ہے. اسے امام بخاری اور امام مسلم نے روایت کیا ہے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے. اسی طرح جو ہے سورہ زمر کے اندر اللہ رب العزت آیت نمبر جو 10 میں فرما کر کہتا ہے، انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، کہ صبر کرنے والوں کا اجر بغیر حساب کے دیا جائے گا. مطلب صبر کرنے والوں کا اجر بہت زیادہ دیا جائے گا. اللہ صبر کرنے والوں کو پسند کرتا ہے، اجر بہت دیا جائے گا. ٹھیک ہے، ان کو محبت کرتا ہے اللہ. تو کتنی باتیں دیکھیے صبر کے تعلق سے قرآن میں آ رہی، یاد رکھیے. اور اسی طرح دیگر کئی صفتیں جو ہے اللہ نے صبر کرنے والوں اور صابرین ان لوگوں کی بیان کی جنہوں نے صبر کیا، جس میں سب سے اول کون ہے صبر کرنے والوں میں؟ انبیاء اور رسل سب سے اول، یاد رکھیے. اور کیسے کیسے صبر انہوں نے کیے. مثال اگر لے لے تو ایوب علیہ السلام کا صبر
جب شیطان نے ان کو چھو لیا جس سے ان کو بیماری ہو گئی، اس قسم کی بیماریاں ہو گئی جس کی وجہ سے بستی والوں نے نکال دیا، کہا اس کو شہر سے نکال دو ایوب کو، اس لیے کہ اس کی وجہ سے، مطلب ایک آدمی جس کو پورا جلد نکل چکی ہو، پورے آنکھ پہ زخم ہو، کون شہر میں رہے گا، لگیں گا ان کے نزدیک جانے سے تو ہم کو بیماری ہو جائیں گی، شہر سے نکال دیا، شہر کے باہر پڑے رہتے تھے آپ اور چل بھی نہیں سکتے تھے آپ، کیسا صبر کیا، پوری اولاد مر گئی، اچانک گھر گر گیا آپ کا، پوری اولادیں مر گئی، بائبل کے مطابق آپ کو 100 اولادیں تھی، ایک ہی ساتھ چھت گری 100 کے 100 مر گئے، بکریاں تھیں آپ کو بہت زیادہ، بھیڑے، طوفان آیا سب مر گئی، ٹھیک ہے، سمجھ رہا بات کو، مطلب ایوب علیہ السلام کا صبر دیکھیے، جب اللہ تعالیٰ نے ان کی تعریف فرشتوں کے سامنے کی کہ ایوب دیکھو کیسا صبر کرتا ہے، تو شیطان نے کہا اتنی نعمتیں دینے کے بعد تو کوئی بھی صبر کرے گا، مطلب کوئی بھی شکر کرے گا، نعمتیں چھینو تو پتہ چلے گا، اللہ نے ساری نعمتیں چھین لی، اور ایوب علیہ السلام ویسے ہی تھے اپنے شکر کے اندر، ان بیماریوں کے اندر بھی، ہے نا، کئی مثال، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ہے، نوح علیہ السلام ہم نے دیکھ لیا، ہم نے عیسیٰ علیہ السلام دیکھا، ہم نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دیکھا، ایوب علیہ السلام تو صبر کی مثال دیے جاتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کے علاوہ بھی تمام انبیاء کے واقعات لیجیے، صبر کی یہ لوگ مثالیں ہیں، چوٹیاں ہیں جس کو بولتے ہیں، یہ ہائٹس ہے جس میں انسان صبر کر سکتا ہے، آئیے حدیث سنیے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جامع ترمذی اور سنن ابن ماجہ کی روایت، آپ نے فرمایا انبیاء علیہ السلام لوگوں میں سب سے زیادہ آزمائش میں مبتلا ہوتے ہیں، پھر وہ جب سب سے زیادہ اللہ کے قریب ہوتا ہے، انبیاء ہیں جو ان کے بعد اللہ سے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے، اور ہر شخص کو اس کی دینداری کے مطابق آزمایا جاتا ہے، اگر وہ دینداری میں مضبوط ہو تو اس پر آزمائش بھی سخت آتی ہے، اور اگر وہ اس میں کمزور ہو تو اس کے مطابق ہی اس پر آزمائش ڈالی جاتی ہے، اور آزمائش بندے مومن کو پریشان کیے رکھتی ہے، حتیٰ کہ وہ زمین پر اس حالت میں چلتا پھرتا ہے کہ اس پر کوئی گناہ اللہ باقی ہی نہیں رکھتا، سب زیادہ آزمائے انبیاء گئے، اس کے بعد وہ لوگ جو ان کے بعد ایمان میں سب سے زیادہ تھے، اور ہر بندے کو اللہ رب العزت اس کے ایمان کے مطابق آزماتا ہے، جتنا ایمان مضبوط اتنی بڑی آزمائے، جتنا ایمان ہلکا اتنی ہلکی آزمائے، حتیٰ کہ مومن کو اللہ آزماتا ہے، آزماتا آزماتا ہے، اور دنیا میں جب وہ چلتا پھرتا ہے تو وہ گناہوں سے پاک ہو جاتا ہے، مطلب ہر آنے والی آزمائش ہمارے گناہوں کو معاف کرواتی، کب، جب اس پہ ہم صبر کرے، جزا فضا رونا دھونا آج کل کتنا چلتا ہے، کچھ ذرا سا ہو جائے مالی نقصان، جاری نقصان، ہاں اسی طرح جو عزت میں کوئی کمی آ جائے، مطلب ایک مقام تھا گر گیا کسی وجہ سے، بس جزا اور فضا، رونا دھونا، شکایتیں، کمپلینز، اس کی ایک فہرست لگ جاتی ہے، تو کہا جو شخص صبر کرے تو اس کا بدلہ بہتر ملیں گا، اور اللہ تعالیٰ اس کو گناہوں سے پاک کر دیتا، اور انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام سب سے زیادہ آزمائے گئے، کئی مثالیں ہمارے سامنے موجود ہیں، اسی طرح خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اگر مثال لے لیں، میں عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہے، یہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے، اللہ کے رسول جنگ احد سے زیادہ کوئی تکلیف کو، مصیبت کو، پریشانی آپ پر آئی، جنگ احد میں کیا ہوتا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، آپ کو ایک کافر نے اکیلے پا لیا، صحابہ میں تھوڑا سا گڑبڑ ہو گئی تھی جنگ کے بیچ میں، تو اس نے ایک پتھر اٹھا کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف پھینکا، پتھر اس زور سے آ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو چہرے مبارک پہ لگا کہ آپ کے کچھ دانت شہید ہوئے، وہ جو کڑیاں ہوتی ہیں حفاظت کے لیے جو ٹوپی پہنی جاتی ہے، اس کی کڑیاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مبارک میں، یہاں ہڈی جو تھی گال کی اس میں دھس گئی، ٹھیک ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھوڑے سے نیچے گر گئے، اور آپ کو وہ جو مار لگے اس سے پورا چہرہ آپ کا خون سے بھر گیا، لیکن اس وقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا قول کیا تھا کہ اے اللہ میری قوم کو معاف کر دینا، اس لیے کہ یہ جانتی نہیں کہ میں تیرا نبی ہوں، یہ نہیں کہا کہ اللہ ان کو ہلاک کر دینا، برباد کر دینا، کہا اللہ اس قوم کو معاف کر دینا، اس لیے کہ جانتی نہیں میں کون، ٹھیک ہے، تو کتنا صبر کی، تو میں عائشہ پوچھ رہی اس سے زیادہ بھی تکلیف والی کوئی دن، کوئی گھڑی، کوئی رات آئی ہے آپ پر احد والے اس واقعے میں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا عائشہ ہاں یہ تیری قوم کی طرف سے ہوا تھا، جب میں مکے سے طائف گیا اور سوچا کہ شاید طائف والے ننیالی رشتہ دار ایمان لائے، کوئی ایمان نہیں لایا، میرا مذاق اڑایا گیا، اور مجھے جو ہے اوباش قسم کے بچے میرے پیچھے چھوڑ دیے گئے، انہوں نے مجھے پتھر مارے، روایت میں آتا ہے اتنے پتھر مارے، اتنے پتھر مارے، اتنا آپ کا زخم، جسم زخمی ہوا کہ آپ کے جوتوں میں بھی خون بھر گیا، جس سے جوتے چپک گئے تھے، اتنا مارا، ٹھیک، اس کے بعد ایک بادل آیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف، بادل میں جبرائیل علیہ السلام تھے، کہا میرے ساتھ فرشتے ہیں، ملک الجبال ہے، پہاڑوں کے فرشتے، آپ حکم دے یہ بستی کو ہم جو ہے نست و نابود کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا یہ ایمان نہ لائے تو کیا ہوا، ان کی قومیں، ان کی نسلیں انشاءاللہ ایمان لائیں آنے والی، وہاں بھی آپ نے صبر دکھایا، تو کہا یہ صبر کا میرا سب سے بڑا موقع تھا، مطلب بہت سے زیادہ تکلیف آپ کو دعوت کی فیلڈ میں، جہاد سے زیادہ تکلیف آپ کو دعوت کی مشن میں آئے، آج ہم میں سے بہت سارے لوگ اللہ کے نام میں کوشش کی بات کرتے ہیں لیکن دعوت کی کوئی کوشش نہیں، جبکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ تکلیف دعوت کے میدان میں آئے، بہرحال
تو یہ تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو تکلیف دی گئی. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جو ہے میں حاضر ہوا, ٹھیک, اور حاضر ہونے کے بعد دیکھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بخار ہے. جب بخار میں نے دیکھا تو بہت زیادہ بخار تھا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے کہا اللہ کے رسول آپ کو تو بخار بہت زیادہ ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں مجھے دو آدمیوں کے برابر بخار آتا ہے, مطلب بہت زیادہ بخار آتا ہے. تو انہوں نے فرمایا اللہ کے رسول یہ اسی طرح ہے نا, تو آپ نے کہا اسی طرح ہے مجھے دو آدمیوں کے برابر بخار آتا ہے. پھر آپ نے فرمایا کہ جس مسلمان کو تکلیف پہنچے یا کاٹا چھپے, مطلب انہوں نے صحابی نے کہا تو آپ کو اجر بھی دگنا ملتا ہوگا اس کا, مطلب اسی طرح ہے نا کہ اجر بھی دگنا ملتا ہے. آپ نے فرمایا اسی طرح ہے, اجر بھی مجھے ڈبل ملتا ہے, بخار بھی ڈبل آتا ہے. پھر آپ نے آگے فرماتا ہے جس مسلمان کو کوئی تکلیف پہنچے یا کاٹا چبھے یا اس سے کوئی بڑی تکلیف آئے تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو ایسے مٹا دیتا ہے جیسے ایک درخت سے پتے گر جاتے ہیں. جب انسان صبر کرتا ہے تو پھر تکلیف آتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو ایسے ہی مٹا دیتا ہے جس طرح سے سوکھے جھاڑ کے پتے گر جاتے ہیں نا, جب آپ جھاڑ کو ہلائے یا سوکھنے سے خود بخود, اس طرح سے صبر کرنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ گناہوں کو مٹا دیتا ہے. ہم سب یہ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف کرے, لیکن صبر والا معاملہ ہم پیدا نہیں کرتے اپنے نفس میں. صبر بڑی اہم صفت یاد رکھی. صبر کے فائدوں میں ایک فائدہ دیکھیے یہ بھی ہوتا ہے, یہ صبر کی اہمیت کے بعد اس کے فائدوں میں ایک یہ ہے کہ صبر کرنے والے پر دنیا میں اللہ تعالیٰ نوازش اور رحمتیں برساتا ہے. جو شخص صبر کرتا ہے اس کے فضائل میں بات ہے, اللہ اس پر رحم اور نوازش اپنی برساتا ہے, جس کے بارے میں اللہ رب العزت نے سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 155 157 میں بڑی مشہور اور معروف آیت ہے. اللہ فرماتا ہے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ فَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. اللہ فرماتا ہے کہ اور ہم تمہیں ضرور بھی ضرور آزمائیں گے, بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ خوف کے ذریعے, وَالْجُوعِ اور بھوک کے ذریعے, وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ اور مال کی کمی سے, والانفس اور اپنی نفس کی جانوں کی کمی سے, وہ ثمرات اور پھلوں کی کمی سے, وبشر الصابرین ایسے صبر کرنے والوں کو جو ہے خوشخبری دے دیجئے. الذین اذا اصابتهم مصیبۃ قالوا, جب ان پر کوئی مصیبت آتی ہے تو پھر یہ مصیبت میں یہ کہتے ہیں ان للہ و ان الیہ راجعون, ہم اللہ کی طرف سے آتے ہیں اللہ کی طرف لوٹ کر جانا ہے. اولئک علیہم صلوات من ربہم و رحمہ, یہی وہ لوگ ہیں جن پر اللہ کی نوازش اور رحمت ہو کر رہیں گے, و اولئک هم المهتدون, اور یہی لوگ حقیقت میں ہدایت کے راستے پر. تو اللہ کی رحمت اور نوازش اسی پر برستی ہے جو صبر کرتا ہے. اور صبر کیسے کرتا ہے؟ جب کوئی مصیبت آتی ہے تو کیا کہتا ہے؟ ان للہ و ان الیہ راجعون. یہ نہیں کہا جب کوئی مرتا ہے تو یہ کہتا ہے, جب کوئی مصیبت آتی ہے تو کیا کہتا ہے؟ ان للہ و ان الیہ راجعون. کوئی مر گیا, ان للہ و ان الیہ راجعون. مصیبت, کوئی چیز گم گئی, ان للہ و ان الیہ راجعون. مصیبت, کوئی چیز کھو گئی نہیں ملتی ہے, کوئی بیماری چلے گئی, کوئی نعمت چھن گئی, ہر چیز پر آپ پڑھ سکتے ہیں جس کو آپ مصیبت سمجھیں, انا للہ و انا الیہ راجعون. تو اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ وہ کہتے ہیں جب ان پہ کوئی مصیبت, الذین اذا اصابتهم مصیبت, جب ان پہ کوئی مصیبت آتی ہے تو وہ کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون. اور ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, جس میں ام سلمہ رضی اللہ عنہ اپنا ہی واقعہ بیان کرتی ہے, بہت ہی پیارا واقعہ ہے, صحیح مسلم کی روایت واقعہ رکھ دیتا ہوں آپ کے سامنے. یہ باتیں جب وہ آیت وغیرہ یہ صحابیات نے سن رکھی تھی, ہوا یہ کہ ام سلمہ رضی اللہ عنہ کے شوہر کا انتقال ہو گیا, ٹھیک ہے, تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا سکھائی تھی کہ جب کسی کو کوئی مصیبت آئے اور مصیبت میں وہ یہ کہے ان للہ و ان الیہ راجعون, اے اللہ ہم تیری ہی طرف سے اور تیری ہی طرف لوٹ کر جانا ہے, اور پھر وہ کہے کہ دعا کرے آگے, اس کا ترجمہ اس طرح سے, اے اللہ میری اس مصیبت کو جو ہے تو مجھے اجر دے اور اس مصیبت کا اچھا خیر بدلہ عطا فرما, تو اللہ تعالیٰ اس مصیبت پہ اس سے خیر بدلہ انسان کو عطا فرماتا ہے. تو جب ان کے شوہر کا انتقال ہوا, یہ بات انہوں نے سن رکھی تھی, فوراً پڑھ دیا انا للہ و انا الیہ راجعون, اے اللہ اس مصیبت کا مجھے اس سے بہترین بدلہ دے, اور ان کی عدت گزرتے ہی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام ان کے لیے آ گیا, تو گویا شوہر کھو دیا تھا ایک, ان للہ و ان الیہ راجعون پڑھا, اور اللہ تعالیٰ نے سب سے بہترین شوہر جو دنیا میں ہو سکتا ہے وہ آپ کو دے دیا. سمجھا, ان للہ, ہماری کوئی چیز گم گئی, ان للہ و ان الیہ راجعون, اللہ اس کا اس سے اچھا بدلہ دے, اور آپ دیکھیے اللہ تعالیٰ اس کو اس سے بہتر چیز عطا فرما دیتا ہے. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ تو یہ بڑی اہم بات ہے, یاد رکھیے, اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے, اور اللہ تعالیٰ دیتا ہے. آپ چھوٹے سے لے کر بڑے تک اس توکل اور ایمان کے ساتھ کیجیے, آپ بہت ساری چیزیں دیکھیں گے کہ اس کے بدلے ملتے ہیں, لیکن ہمارے پاس اس کے شعور, اس کی سمجھ کون دیں گا؟ حالت تو یہ کہ بڑے بڑے ہو گئے, زندگی ہماری گزر گئی, داڑیاں اور ساری چیزیں بال سر کے سفید ہو گئے, اور اگر کوئی انتقال کے علاوہ ان للہ و ان الیہ راجعون پڑھ دے تو اٹھ کے اس کو تھپڑ لگا دیتے ہیں, یہ کوئی مرا تھوڑی گیا ہو, صرف بیمار ہے اور ان للہ پڑھ رہے, تم صرف چیز گمی اور تم ان للہ و ان الیہ راجعون پڑھ رہے, کوئی مرا تھوڑی ہے, یہ حالت ہے. علم کی کمی آپ دیکھیے,
یہ بڑی اہم چیز ہے ان چیزوں کو. مصیبت جب آتی ہے تو کہتے, یہ نہیں کہا کو مر جاتا تو کہتے, بیماری مصیبت ہے, چیز کا کھونا مصیبت ہے, موت بھی مصیبت ہے, ہے نا, اور بھی کئی چیزیں ہو سکتی جو مصیبت کی شکل ہر انسان کے سماج اور طبقے اور جہاں رہتا ہے اس کے حساب سے وہ مصیبت ہو سکتی ہے اس کے لیے. کوئی چیز گم جائے, کوئی اہم کاغذ گم جائے, انا للہ و انا الیہ راجعون, سمجھ رہے بات, تو اللہ تعالیٰ اس سے بہترین بدلہ دیتا ہے. اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے, سکھانے کی ضرورت ہے اور خود اس پر عمل کرنے کی ضرورت ہے. اللہ تو فرما رہا ہے کہ جب مصیبت دیتے ہیں تو وہ یہ کہتے ہیں, اور انہی لوگوں پر اللہ کی رحمت اور نوازش ہونے والی ہے. اللہ کی رحمت نوازش چاہتے ہیں, یہ پڑھنا شروع کر دیجیے, یہ عادت ڈال لیجیے, اپنا ایک معمول بنا لیجیے. ہم لوگ سب سے پہلے کیا کرتے ہیں, کوئی مصیبت آتا تو ارے رے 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 بہت برا ہو گیا, بہت برا ہو گیا, اس سے کچھ نہیں ہونے والا. برا ہو گیا اس کو بھی معلوم ہو, اور برا, اور پہلے ٹینشن میں اور ٹینشن میں ختم ہو جاتا ہو. کوئی اس سے دلاسہ ملتا ہے کہ یہ بولنے سے, کچھ بھی نہیں ہوتا. انا للہ و انا الیہ راجعون, بہت آپ کے ساتھ غلط ہوا, بہت برا ہوا, بہت بڑا نقصان ہوا آپ کا, وہی بولیں گا انا للہ و انا الیہ راجعون, میرے ساتھ یہ ہوا. یہ معمول بنانا ہے یاد رکھیے, اس چیز کو سمجھنا ہے اور اس چیز کو اپنے زندگی میں عمل میں لانا ہے یاد رکھیے. تو اس کو پریکٹیکلی ہم کو لینا ہے کہ ہم ہر بار ہر مصیبت پر اس کو پڑھ کر دیکھیں, اور اس کے بدلے بہت جلدی اللہ تعالیٰ دیتا ہے. اللہ کا یہ بہت بڑا